बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम नाज़रीन व सामिईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत अक़दस शेख़ुल इस्लाम हज़रत मुफ्ती तक़ी उस्मानी साहब ने एक बेहतरीन दुआ और वजीफ़ा उन हज़रात के लिए जो माली परेशानी में मुब्तला हैं, ज़िंदगी में मायूसी है और इसी तरह से हालात की तंगी है, हर तरह की मुश्किलात हैं, ज़िंदगी से तंग आ चुके हैं। तो ऐसे हज़रात के लिए हज़रत ने बेहतरीन तसल्ली बख्श बयान भी फरमाया और दुआ का तरीका भी बतलाया और वज़ाइफ भी बतलाए हैं। तो आइए हम सुनते हैं कि हज़रत शेख़ुल इस्लाम इस बारे में क्या फरमाते हैं। तमाम हज़रात तवज्जो से सुनें। हर इंसान की जिंदगी में ऐसे वाक़यात पेश आते हैं जिसमें वो परेशानी का शिकार हो। इस परेशानी के मौके पर क्या करना चाहिए, ये कुरान करीम ने हमें इसकी जगह जगह तलकीन फरमाई। सूरह आले इमरान की आखिरी आयत है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्बिरु वसाबिरु वराबितु वत्तकुल्लाह लअल्लकुम तुफ्लिहून। इसमें पूरा लाए अमल अल्लाह तबारक व तआला ने बताया है परेशानी के हालात में इंसान को क्या करना है, जिसका खुलासा ये है कि इंसान को जब भी कोई परेशानी लाहिक हो, कोई सदमा पेश आए, कोई मुश्किल पेश आए, तो उसके तीन काम। मैं पहले खुलासा बयान कर दूं, फिर अल्लाह ने तौफीक दी तो उस आयत की तशरीह करूं। खुलासा कुरान और सुन्नत की तालीमात को सामने रखते हुए हर परेशानी, चाहे इनफरादी हो चाहे इज्तिमाई हो, एक आदमी की हो या 10 आदमियों की हो या पूरे मुल्क की हो या पूरे मुसलमानों की हो, कोई भी परेशानी इंसान को पेश आए तो कुरान और सुन्नत की तालीम यह है कि तीन काम करने चाहिए। पहला काम, उस परेशानी को दूर करने के लिए जो कुछ अपने बस में है वो कोशिश करे। सिर्फ दुआ पर इक्तफा न करे बल्कि कोशिश करे, यानी अपनी अमली कोशिश करे, जितनी इंसान के बस में है वो कोशिश, उस कोशिश में कमी न करे। मसलन एक शख्स बेरोजगार है, परेशान है, तो उसका पहला काम यह है कि वो अपनी कोशिश करे रोजगार तलाश करने। सिर्फ अगर दुआ ही करता रहे कि अल्लाह मुझे रोजगार दे दे, और घर में बैठा है और मुसल्ले पे बैठकर दुआ करता है और कभी कोशिश नहीं करता कि मुझे रोजगार कहां से मिलेगा, कोई मुलाजमत, कोई मजदूरी, कोई पेशा इख्तियार करने की फिक्र ही नहीं है, घर में चारपाई तोड़ रहा है और कोई हरकत नहीं करता, सिर्फ दुआ करता है कि अल्लाह मुझे रोजगार दे दे, तो ये एक मुसलमान का काम नहीं। मुसलमान का काम यह है कि हाथ पैर हिलाए, अपनी सी कोशिश करे, रोजगार के जहां मौके हैं वहां जाकर रोजगार तलाश करे। कोई मुलाजमत कर सकता है, उसकी दरखास्त दे, कोई थोड़े बहुत पैसे हैं उसके जरिए कुछ रोजगार बना सकता है, उसकी कोशिश करे, फिर अल्लाह से दुआ करे। तो पहला काम जो है वो अपनी सी कोशिश कर लेना, हर काम में, हर मामले में। एक शख्स बीमार है, बीमारी के अंदर परेशान है बीमारी की वजह से, तो उसका काम यह नहीं है कि बस बीमार है तो बीमार पड़ा रहे और सिर्फ दुआ पर इत्तिबा करे, बल्कि सुन्नत यह है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि किसी इलाज की फिक्र करे, अपनी सी कोशिश जो बीमारी को दूर करने की हो सकती है वो करे और फिर दुआ करे, अल्लाह ताला की तरफ रुजू करे। भरोसा उस कोशिश पर नहीं, भरोसा अल्लाह ताला के कुदरत पर, उसकी रहमत पर। अपनी कोशिश इसलिए है कि मेरे अल्लाह ने मुझे हुक्म दिया, मेरे अल्लाह ने यह कहा है कि हाथ पांव बांध कर न बैठो, कोई कोशिश करो, कोई कदम बढ़ाओ और उस कदम बढ़ाकर फिर अल्लाह पर भरोसा करो, फिर अल्लाह से दुआ करो। अजमिलू फित्तलब व तवक्कलू अलैह। अपनी सी जितनी कोशिश तुम्हारे बस में है वो कर गुजरो और उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला पर भरोसा करो, उससे मांगो कि या अल्लाह मेरे बस में तो इतना काम था कि मैं ये हाथ पांव चला लेता, लेकिन इस अमल को मुअस्सिर बनाना वो आप ही के कब्ज़े कुदरत में है, आपके सिवा कोई नहीं कर सकता। अपनी सी कोशिश, अल्लाह पर भरोसा, अल्लाह तबारक व तआला से दुआ और इनाबत, उसकी तरफ रुजू, या अल्लाह ये कोशिश की है, इसको कामयाब बनाना आपके कुदरत में है, अपनी रहमत से इसको कामयाब बना दे। और तीसरा काम, ये दो काम जब कर लिए, अपनी सी कोशिश और अल्लाह ताला से दुआ, और दुआ के बाद फिर तीसरा काम है रिजा बिल क़ज़ा, कि अब मैंने अपना काम कर लिया, अब अल्लाह तबारक व तआला ही के कब्जे में है, उसी की कुदरत में है, उसी की हिकमत में है कि जो फैसला वो करना चाहेगा कर लेगा, हमें उस पर कोई एतराज नहीं। अगर ये तीन काम इंसान कर ले हर मुसीबत के मौके पर, हर तकलीफ के मौके पर, हर परेशानी के मौके पर, तो क्या है कि इस परेशानी का सद्देबाब हो जाए। अपनी सी कोशिश,
अल्लाह ताला से रुजू और दुआ भी एहतमाम के साथ, और फिर कहते या अल्लाह मेरे बस में इतना ही था, मैंने कर लिया, अब इसको अंजाम तक पहुंचाना वो आपका काम है, आप जो फैसला करेंगे उसी पर मैं राजी हूं। अगर मैं बेरोजगार हूं और रोजगार के लिए मैंने कहीं पर कोशिश की है, कोई मुलाजमत की दरखास्त दी है, एक दो जगह मैंने चला फिरा हूं और उसके बाद अल्लाह ताला से दुआ कर ली कि अल्लाह मुझे रोजगार अता फरमा दीजिए, अब आदमी को ये मुतमईन होना चाहिए कि मैंने जो अपने करने का काम था वो कर लिया, अब अल्लाह ताला जो फैसला करेंगे वही बेहतर होगा। रोजगार मिल जाएगा, अल्लाह का शुक्र है, नहीं मिलेगा, जब तक नहीं मिलेगा सब्र करूंगा, अल्लाह से कोई शिकवा नहीं करूंगा, अल्लाह से कोई शिकायत नहीं करूंगा, गिला नहीं करूंगा। तो ये तीन काम हैं जो हर परेशानी के वक्त, ये जो अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, जो कुरान करीम में फरमाया, खूब सुन लो कि जो अल्लाह के वली होते हैं, अल्लाह के दोस्त होते हैं, न उन पर कोई खौफ है, न वो गम करते हैं, न वो गम करते हैं। इसकी एक तफसीर तो यह है कि जब अल्लाह तबारक व तआला उनको जन्नत में ले जाएंगे तो जन्नत में उनका हाल ये होगा कि न उनको किसी चीज का खौफ होगा और न किसी चीज पर गम होगा। ये अजीब कैफियत है जो दुनिया में बहुत कम हासिल हो सकती है कि आदमी को किसी चीज का खौफ भी ना हो कि आइंदा क्या होने वाला है, और किसी माजी के वाक़े पर गम भी ना हो कि क्या हो गया। ये जन्नत में खालिस हासिल होगा इंशाअल्लाह कि उसमें न आइंदा का खौफ, न पिछले माजी का के ऊपर कोई सदमा। एक तफसीर तो इसकी, लेकिन दूसरी तफसीर यह है कि नहीं, इस दुनिया ही जो अल्लाह के वली होते हैं उन पर न खौफ होता है दुनिया में भी, और न माजी के किसी अमल पर सदमा होता है। खौफ क्या नहीं होता? खौफ इसलिए नहीं होता कि उनका मुकम्मल ईमान है जो उनके रगो पै में बस गया है कि जो कुछ हो रहा है वो अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से होगा। मुझे अगर मौत आनी है, जब आनी आएगी, ना कोई मुझे इंसान मेरी मौत को उसके मुकद्दर वक्त से पहले कर सकता है और न मैं अपनी किसी तदबीर से अपनी मौत को वक्त को बाद में कर सकता हूं। इसलिए खौफ नहीं, कोई खौफ नहीं, क्योंकि असल कारसाज और असल फैसला करने वाला तो अल्लाह जल्ल जलालहू है। लिहाजा मुझे कोई खौफ नहीं। दुश्मन अगर मेरे मुकाबले में है और वो ताकतवर है, हुआ करे, अल्लाह ताला का हुक्म होगा मुझे कत्ल कर देगा, और नहीं हुक्म होगा तो चाहे 1000 वो कोशिशें कर ले, मैं जिंदा रहूंगा, इसलिए खौफ नहीं। और किसी के माजी के किसी बात पर अफसोस भी नहीं, सदमा भी नहीं। क्यों सदमा नहीं? सदमा इसलिए नहीं कि जो कुछ हुआ वो अल्लाह ताला की तकदीर से हुआ, अल्लाह ताला की हिकमत से हुआ। अल्लाह तबारक व तआला ही कायनात की हिकमतों को जानने वाले हैं। लिहाजा अगर पीछे कोई वाकया मेरी मर्जी के खिलाफ हो गया है या मेरी पसंद के खिलाफ हो गया है तो वो उसी की हिकमत से हुआ। जब उसकी हिकमत से हुआ तो मुझे गम करने की क्या जरूरत, चाहे उससे मुझे बाहर तकलीफ पहुंची हो, लेकिन उसकी हिकमत से हुआ। हजरत जुन्नून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह बड़े दर्जे के औलिया अल्लाह में से हैं। उनसे किसी ने पूछा कि हजरत कैसे मिजाज है, तबीयत कैसी है? तो हजरत ने फरमाया कि उस शख्स का क्या हाल पूछते हो कि इस कायनात में कोई भी वाकया उसकी मर्जी के खिलाफ नहीं होता, कोई वाकया उसकी मर्जी के खिलाफ नहीं होता। तो सवाल करने वाले ने कहा जी ये तो कैफियत अंबिया किराम अलैहिस्सलाम को भी हासिल नहीं थी कि भाई जो उनको भी तकलीफें पहुंची, उनको भी मुसीबतें पहुंची, उनको भी आजमाइशें हुई, कि ये बात कि भाई जो काम हो रहा है मेरी मर्जी के मुताबिक हो रहा है, मर्जी तो सिर्फ अल्लाह की चलती है, किसी और की नहीं चलती। यह क्या कह दिया आपने कि जो काम हो रहा है मेरी मर्जी से हो रहा है? तो हजरत ने जवाब में फरमाया इसलिए कि मैंने अपनी मर्जी को अल्लाह ताला की मर्जी के ताबे बना दिया है कि जो मेरा अल्लाह चाहेगा मेरी भी मर्जी वही है। वो चाहे मुझे देखने में बुरी लग रही हो, लेकिन चूंकि मेरे अल्लाह का हुक्म है तो अल्लाह के हुक्म को मैंने अपनी मर्जी को उसके ताबे बना दिया, उसका फना कर दिया, अपनी मर्जी को अल्लाह की मर्जी में फना कर। यह है रिज़ा बिल क़ज़ा। तो ये तीन बातें जब औलिया अल्लाह जो हैं उनको गम इसलिए नहीं होता। गम क्यों नहीं होता? गम इसलिए नहीं होता कि जो कुछ भी हुआ है माजी में, वो चाहे मुझे उससे तकलीफ पहुंची हो, चाहे मुझे उसका नुकसान हुआ हो, लेकिन अल्लाह ताला की हिकमत के तहत हुआ है, लिहाजा मुझे क्या गम करना उसको। ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। वो क्यों होते हैं ये? इसलिए कि उन्होंने समझ लिया कि मेरा काम क्या है, अल्लाह का काम क्या। मेरा काम क्या है? अपनी सी कोशिश कर लेना और अल्लाह से मांगना। मेरा काम तो यहां जाके खत्म हो जाता। आगे इस कायनात में जो वाक़े पेश आ रहे हैं वो सब अल्लाह तबारक व तआला की मशीयत से हो रहे हैं। लिहाजा मुझे उस पर कोई एतराज करने का हक नहीं। जब एतराज करने का हक नहीं तो परेशानी के। लिहाजा ये तीन काम होते हैं हर परेशानी के मौके। अगर इन तीन कामों को बंदा इख्तियार कर ले वो वलीउल्लाह है, यानी
وہ اللہ کا دوست ہے کہ چونکہ اللہ کا حکم ہے لہذا کوشش کر رہا ہے، اور چونکہ اللہ کا حکم ہے اس سے دعا کر رہا ہے، اور چونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشیت کو ساری کائنات پر حاوی سمجھتا ہے، یقین رکھتا ہے، اس لیے جو کچھ ہو رہا ہے اس کو وہ جانتا ہے کہ برحق ہے، چاہے میری طبیعت کے خلاف ہو لیکن وہ برحق ہے، میں اس پر ایمان لاتا ہوں، اس پر راضی ہوں، اللہ کے فیصلے پر راضی۔ یہ تین باتیں ہو جاتے ہیں جب تو پھر پریشانی کہاں گئی؟ اسی لیے فرمایا گیا جو اللہ کے ولی ہے کیسے ہی ان کے اوپر افتاد آ جائے لیکن وہ کبھی پریشان نہیں ہوتے۔ پریشان اس لیے نہیں ہوتے کہ انہوں نے جتنا کام ان کا تھا وہ کر لیا، اس کے بعد اللہ پر بھروسہ کیا، اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کیا، اس کے فیصلے پر راضی ہو۔ اس صورتحال میں جو میں عرض کر رہا ہوں تو ساری جتنی بھی ہماری پریشانیاں ہیں ان سب میں آدمی اس کا جائزہ لے لے، میرے کرنے کا کیا کام ہے وہ کروں، اس میں کوتاہی نہ کروں، اور پھر اللہ سے رجوع کروں، اور پھر جو کچھ فیصلہ ہے وہ اللہ پر چھوڑ دوں، بس یہی علاج ہے ساری پریشانی۔ اب یہ موجودہ حالات جو فلسطین کے اندر مسلمانوں کا قتل عام ہو رہا ہے، اور جو بھی کوئی مسلمان جس کے دل میں ذرا بھی انسانیت ہے، مسلمان ہی نہیں غیر مسلم لوگ بھی اس حالت کو دیکھتے ہوئے ان کے دل پسیج رہے کہ کیا ایک ایسا قتل عام شاید اس کی مثال ملنی مشکل ہو کہ اس طرح بے دردی سے، درندگی سے بچوں کو، عورتوں کو، ہسپتالوں کو، ایمبولینسوں کو اور جان بچا کر باہر نکلنے والوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے باقاعدہ۔ ایک تو اللہ تعالیٰ کی حکمتیں وہی جانتا ہے، لیکن اس واقعے نے اسرائیل کو پوری دنیا کے سامنے ننگا کر دیا، ایسا ننگا کر دیا ہے کہ اب خود امریکہ میں، یورپ میں، آسٹریلیا میں، نیوزی لینڈ میں، مغربی ملکوں میں جو ذرا بھی جن کے اندر انسانیت ہے وہ بازاروں پر آ کر، سڑکوں پر آ کر ان کے خلاف مظاہرے کر رہے ہیں، احتجاج کر رہے ہیں۔ خود یہودی، وہ یہودی جو اصل یہودی ہیں، یہ تو صہیونی ہے، یہ ایک نیا فرقہ ہے جو یہودیوں کے اندر پیدا ہوا، ورنہ جو اصل یہودی ہیں وہ بھی جا کر احتجاج کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں یہ کام غلط ہو رہا ہے، اللہ نے ننگا کر دیا۔ تو یہ ساری صورتحال ہے، اس میں بھی یہ تین باتیں جو ہمیں اپنی سی کوشش اور اللہ تعالیٰ سے دعا اور پھر اللہ کے فیصلے پر راضی رہنا۔ پہلی کام جو ہے کہ یہ در حقیقت ایک اہم مسئلہ ہے کہ کیا ہم اپنی سی کوشش کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے۔ تو بھائی ایک عام مسلمان کی حیثیت سے میں کہتا ہوں کہ ایک عام مسلمان اس کا کام یہی ہے کہ جو اس کے بس میں ہو ان کو مدد پہنچانا، وہ مدد پہنچائے، اور وہ چاہے جانی مدد ہو چاہے مالی مدد وہ پہنچائے۔ حکومتوں کا کام یہ ہے کہ وہ ان کو ان کے لڑائی میں ان کو مدد پہنچائے، اور سارے عالم اسلام کے مسلمانوں کے اوپر میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ جب کسی مسلمان خطے پر حملہ ہو تو الاقرب فالاقرب، یعنی جو قریب کے ملک ہیں ان پر، اور اس کے بعد جو قریب ہیں ان کے اوپر فرض ہو جاتا ہے کہ ان کی مدد۔ لیکن جیسا میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ یہ مدد بھی اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی حکمت کے تحت ہونی، جس سے ان کو فائدہ پہنچے، نقصان نہ پہنچے۔ اگر مجھ جیسا ایک عام آدمی وہ جذبے میں آ کر، جوش میں آ کر وہاں چلا جائے اور جا کر جنگ میں، تو ان کے لیے بجائے فائدہ پہنچتا ہے کہ اس کو ہتھیار چلانا آتا نہیں، مواقع کا پتہ نہیں، وہ جا کر ان کے لیے ایک بلائے بے درما بن جائے تو اس کا کوئی فائدہ نہیں، نقصان ہوگا۔ لیکن جن کے پاس قوت ہے، جن کے پاس طاقت ہے، جو اس جنگی حکمت عملی کو سمجھتے ہیں، ان کو اپنے دائرے میں رہتے ہوئے ان کی مدد کرنا یہ فرض ہے، ضروری۔ اور جو نہیں کرتے، تو جو جس میں یہ طاقت نہیں ہے یا استطاعت نہیں ہے، تو ان کا کام یہ ہے کہ وہ دعا کریں اور ساتھ ساتھ جو مدد ان کو مالی مدد پہنچا سکتے ہوں وہ پہنچائیں۔ الحمدللہ ہمارے ملک میں اب بہت سی تنظیمیں اس پر کام کر رہے ہیں اور جمع ہو رہا ہے اور پہنچایا جا رہا ہے، اگرچہ پہنچانا بھی مشکل ہو رہا ہے، لیکن الحمدللہ متعدد تنظیمیں کام کر رہی ہیں، کچھ تھوڑی سی خدمت ہم نے بھی اس سلسلے میں کی ہے اور کر رہے ہیں الحمدللہ۔ ایک تحریک چل رہی ہے، وہ اسرائیل اور امریکہ کی مصنوعات کا بائیکاٹ کرنا۔ یہ بھی کچھ غیرت مند مسلمان ایسی تحریک چلا رہے ہیں اور سنا ہے کہ اس کا کچھ اثر بھی ہو رہا ہے۔ اس میں ایک بات مجھ سے بار بار پوچھی جاتی ہے، وہ یہ ہے کہ یہاں پر جو فرینچائز ہیں جیسے میک ڈونلڈ ہے یا KFC ہے یا اس قسم کے جو کمپنیاں ہیں جن کی غذائیں وغیرہ بکتی ہیں، اس کے جو مالک ہیں وہ مسلمان ہیں، پاکستانی۔ البتہ چونکہ فرنچائز کا انہوں نے معاہدہ کر رکھا ہے، لہذا 5% یا 10% آمدنی کا حصہ وہ ان کمپنیوں کو جاتا ہے،
تو اگر ان کا بائیکاٹ کیا جائے گا تو خود ان مسلمانوں کو نقصان پہنچے گا جو کہ فرنچائز لیے بیٹھے ہیں۔ تو میں اس کے جواب میں ایک بات عرض کرتا ہوں، وہ یہ کہ یہ مسئلہ فتوے کا نہیں ہے، یہ ایمانی غیرت کا مسئلہ ہے، غیرت ایمانی کا مسئلہ ہے۔ کسی مسلمان، کسی غیرت مند مسلمان کو یہ گوارا نہیں ہونا چاہیے کہ اس کی آمدنی کا ایک پیسہ بھی کسی ایسے شخص کو پہنچے جو اسرائیل کو مدد دے رہا ہے۔ یہ انسان کی ایمانی غیرت کا تقاضا ہے۔ یہ کہنا کہ بھئی 5% جاتا ہے، اب 95% تو ہم کھاتے ہیں۔ ارے بھائی 95% آپ کھا چکے، بہت الحمدللہ، کافی آپ نے نفع بنا لیا۔ اب آپ یہ تو کر سکتے ہو کہ اس فرنچائز کو ختم کر کے اپنا کاروبار شروع کر دو۔ اگر اس کو ختم کر کے اپنا کاروبار شروع کرو گے تو ذرا تھوڑا سا پتہ تو چلے گا ان کو کہ یہ جو ہم دنیا بھر کے اندر ہم اپنی مصنوعات چلا رہے ہیں، دنیا بھر میں ہمارا سکہ چل رہا ہے، اس کا کچھ اثر تو ہوگا۔ یہ کہنا کہ 5% جا رہا ہے ان کو اور ہم نے 5% جا کے کیا اس میں کیا فرق پڑے گا؟ آپ ذرا یہ سوچو کہ اگر کوئی میری آمدنی کا 50% نہیں 1% کسی ایسے شخص کو پہنچ رہا ہو جو میرے باپ کے قتل کی سازش کر رہا ہے، گوارا کرو گے کہ میری آمدنی کا 1% ایسے شخص کو دیا جا رہا ہے جو میرے باپ کے قتل کی سازش کر رہا ہے یا میرے قتل کی سازش کر رہا ہے؟ تو اب یہاں اس کو 1% اور 2% اور 5% سے ناپو گے۔ لوگ فتوے کی بات کرتے ہیں، یہ فتوے کا مسئلہ نہیں ہے، یہ ایک غیرت ایمانی کا مسئلہ ہے، اور اس غیرت ایمانی کے تحت یہ میں سمجھتا ہوں کہ کسی غیرت مند مسلمان کو اس کا اقدام نہیں کرنا چاہیے۔ لہذا یہ بھی اس کوشش کا ایک حصہ ہے۔ اور اس وقت یوں سمجھو کہ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ایک لحاظ سے پوری امت مسلمہ حالت جنگ میں ہے، پوری امت مسلمہ حالت جنگ میں ہے، کیونکہ یہ حملہ صرف فلسطینیوں پر نہیں ہو رہا، معال کار اس کا اثر پورے عالم اسلام پر پڑنے والا۔ لہذا حالت جنگ میں، جب اس حالت جنگ میں ہے تو جو لوگ کہ عالم اسلام کے خلاف یہ سازش کر رہے ہیں ان کو کسی طرح بھی نفع پہنچانا، چاہے وہ 1 پیسے کا ہو، یہ ایک مسلمان کی غیرت کو اسے گوارا نہیں کرنا چاہیے۔ لہذا میں بات کی حمایت کرتا ہوں کہ ایسی چیزوں کا بائیکاٹ کیا جائے جس کا فائدہ ان طاقتوں کو پہنچا۔ تو اپنی سی کوشش کرو۔ یہ عرض کرتا ہوں کہ بھائی صبح کو فجر کی نماز اللہ تبارک و تعالی جب پڑھوا دے تو اس کے بعد تھوڑا سا وقت اپنے کاروبار زندگی میں مشغول ہونے سے پہلے تھوڑا سا وقت اللہ تبارک و تعالی کے ذکر کے لیے نکال لیں۔ اس میں قرآن مجید کی تلاوت، ذکر اللہ کا سب سے اعظم اور افضل فرض جو ہے وہ تلاوت قرآن ہے۔ تو تلاوت قرآن کی عادت ڈالیں۔ فجر کو کوئی دن خالی نہ ہو جس میں قرآن کریم کی تلاوت نہ ہو گئی ہو، تھوڑی ہی صحیح لیکن کوئی دن تلاوت سے خالی نہ جائے۔ تلاوت کے بعد کچھ اذکار کا معمول ہو، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، استغفار، درود شریف۔ میں شروع میں یہ 4 چیزیں ہمارے حضرت بھی بتاتے تھے، میں بھی عرض کرتا ہوں کہ یہ 4 کلمات سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم، اور تیسرا کلمہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم، اور استغفار، استغفر اللہ العلی العظیم الذی لا الہ الا هو استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ ایک مرتبہ استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو، ایک مرتبہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، اس کی ایک تسبیح، اور پھر درود شریف کی۔ درود ابراہیمی سب سے افضل ہے، وہ نہ ہو تو اور کوئی مختصر، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد النبی الامی وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم علیہ۔ یہ تو یوں سمجھو کہ جس کو حضرت فرمائے تھے صبح کا ناشتہ ہے، اس کے بغیر جو روح کی غذا نہیں ہوگی۔ فجر پڑھی، اللہ تعالیٰ سے دعا کی، یا اللہ آج کا دن شروع ہو رہا ہے، اپنے فضل و کرم سے اس دن کی خیر عطا فرما۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم بھی دعا، یا اللہم انی اسألک خیر ھذا الیوم وخیر ما بعدہ،
وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده اللهم إني أسألك خير هذا اليوم وفتحه ونصره ونوره وبركته وهداه اللهم اجعل أول هذا النهار صلاحا وأوسطه فلاحا وآخره نجاحا. اردو میں مانگ لو جس کو عربی کے الفاظ یاد نہ ہو. یا اللہ دن شروع ہو رہا ہے، اپنے فضل و کرم سے اس دن کی خیر عطا فرما اور اس کی شر سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ میں اس دن کی خیر مانگتا ہوں، اس کی فتح مانگتا ہوں، اے اللہ اس کی برکت مانگتا ہوں، اس میں ہدایت مانگتا ہوں. اور یہ پہلے حضرت والا کی بات میں پہلے بھی درخواست کر چکا ہوں کہ ساتھ ہی یہ دعا مانگنے کے بعد یہ کہہ دو کہ ان صلاتی و نسوکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین. اے اللہ آج جو کام کروں گا آپ کے لیے کروں گا، آپ کو راضی کرنے کے لیے کروں گا، یہاں تک کہ مباحات بھی آپ کو راضی کرنے کی نیت سے اختیار کروں گا. یہ نیت کر لو، تصور کر لو کہ دن بھر میں فلاں فلاں کام کرنے ہیں، اللہ فلاں نیت سے کروں گا. پھر دعا بھی مانگ لو کہ اللہم ان قلوبنا و نواصینا و جوارحنا بیدک. اے اللہ ہمارے سارے دل بھی آپ کے قبضے میں ہیں، ہماری پیشانیاں بھی آپ کے قبضے میں ہیں، ہمارے اعضاء بھی آپ کے قبضے میں ہیں. فکن انت ولینا، تو اللہ آپ ہی ہمارے کارساز بن جائیے کہ ہم ان کو آپ کی رضا میں استعمال کریں. یہ دعا کر لو. پھر کچھ تلاوت اور مناجات مقبول حضرت حکیم رحمۃ اللہ علیہ کے معصور دعاؤں کی جو کتاب ہے وہ کچھ پڑھ لی، اور یہ 4 تسبیحات کر لیں. یہ تو صبح کا ناشتہ ہو گیا. اور اگر کسی کو کسی وجہ سے اس وقت موقع نہ ملے تو بعد میں کر لے، اپنے سہولت کے مطابق کسی اور وقت کر لے. ایک وقت میں ہو تو زیادہ فائدہ ہوتا ہے، ایک وقت ہو ایک جگہ ہو تو زیادہ فائدہ ہوتا ہے. اور اس کے بعد چلتے پھرتے کوئی نہ کوئی ذکر زبان پر رہے. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، چوتھا کلمہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، درود شریف. جو زبان پر چڑھ جائے وہ کوشش کرے کہ زبان ان سے تر رہے. اور بھائی ایک یہ ہے کہ کچھ دل کو عادت ڈال لیں، اور یہ تجربے سے عادت پڑ جاتی ہے، مشق سے پڑ جاتی ہے کہ ہر وقت دل جو ہے کوئی نہ کوئی جملہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں کوئی درخواست کرنے کا بول رہا ہوں. یا اللہ میرے گناہوں کی مغفرت فرما. یہ زبان سے نہیں کہہ رہا، دل یا اللہ میرے گناہوں کی مغفرت، یا اللہ میرے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ مجھے اپنا قرب عطا فرما دے، یا اللہ مجھے میرے فلاں کام. یہ دعا کی دل میں میاں عاشق و معشوق رمزیز کرامن کاتبین ہم خبر نیز، اندر اپنے اللہ سے مانگتے رہا کرو کچھ نہ کچھ. یا اللہ یہ کر دے، یا اللہ یہ کر دے، یا اللہ یہ کر دے. تو یہ ذکر لسانی اور ساتھ میں یہ مانگنے کی عادت ذکر قلبی، اس کی جو مشق کریں گے انشاءاللہ عادت پڑ جائے گی. عادت پڑ گئی تو انشاءاللہ راستہ ہموار ہو گیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ قوت بھی عطا فرمائیں گے، ہمت بھی عطا فرمائیں گے، نفس اور شیطان سے مقابلے کی طاقت عطا فرمائیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرما دے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا فی امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین.
یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم اپنے فضل و کرم اپنی رحمت سے ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ ہمارے اعمال و اخلاق کی اصلاح فرما. اے اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ اپنی ذات کے ساتھ خاص تعلق اور محبت عطا فرما دے. یا اللہ اپنے رحمت سے اپنے فضل و کرم سے ہمارے گھر والوں متعلقین احباب سب کی ہر طرح کے گناہوں سے معصیتوں سے منکرات سے حفاظت فرما. یا اللہ ہمیں اپنے نفس و شیطان پر قوت عطا فرما. یا اللہ رحمان یا رحیم یا کریم تمام حاضرین حاضرات کو ان کے تمام جائز مقاصد میں کامیابی عطا فرما. اللهم انا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك. جیسا کہ ناظرین آپ نے سنا ہے کہ حضرت اقدس نے کس خوبصورت انداز میں تذکرہ فرمایا، بیان فرمایا اور دعاؤں کا طریقہ بتلایا، وظائف بتلائے، تو ہمیں چاہیے اسی طرح سے ہم اپنی زندگی گزاریں اور اپنے رب سے اس طریقے سے اور اس طرح سے ہم اپنے رب سے مانگتے رہیں. حضرت شیخ الاسلام کے اسی طرح کے بیان سننے کے لیے، حضرت شیخ الاسلام کی طرف سے دیے گئے وظائف سننے کے لیے ہمارے چینل مدنی دارالشفا کو ضرور سبسکرائب کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.